السلام علیکم بھائی، عثمان بات کر رہا ہوں یار، ٹیسٹ جی وغیرہ کی ڈیٹیل اگر بتا دیں کوئی تھوڑی سی. جی آپ ابھی مطلب کہ آپ کی ریکروٹمنٹ ہوئی ہے نا یہ پٹواری کی سیٹ پہ؟ جی جی میں نا اس کا یہی پوچھنا تھا بھائی، ٹیسٹ ٹائپنگ ٹیسٹ وغیرہ کیسے ہوا ہے آپ لوگوں کا؟ ٹائپنگ ماسٹر میں ہی ہوا ہے. تو کوئی ریلیکسیشن دیتے ہیں یا مطلب 40 پوری اسپیڈ ہی نہیں رکھتے ہیں؟ ریس میں ریسٹرکشن کوئی نہیں ہے. 39 والا بھی انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے. آپ کے تحصیل کی پوری سیٹیں ہو گئی تھیں، فل ہو گئی تھیں یا مطلب کہ کیونکہ نہیں دو ابھی بھی خالی ہیں. دو خالی، مطلب کہ وہ لوگوں کے ذہن میں ایسے ہی آتا نا کہ اگر میرٹ وہ سیٹیں پوری نہ ہو رہی ہوں تو شاید میرٹ کام کر دیں گے. نہیں نہیں ایسے نہیں ہے، سیٹیں خالی ہیں. دیکھیں اب سیٹیں کتنی تھی؟ 18 سیٹیں تھی ٹوٹل. صحیح صحیح 18 میں بھی 2 خالی ہیں. صحیح، مطلب کہ اتنے لوگوں کا پاس نہیں ہوا تو اندازاً کتنے کو لوگ جی تھے آپ کی تحصیل؟ ٹوٹل ادھر تقریباً تھے جو اپلیکیشن کے پاس آئی تھی میرے خیال 2400 تھی 25 سے شاید. 2400؟ جی اور 2400 میں سے 18 نہیں پاس ہوئے؟ نہیں ہوئے، صرف 17 ہوئے ہیں جو اچھا جنہوں نے ٹائپنگ ٹیسٹ کلیئر کیا انگلش کا. اچھا اچھا، پہلے انگلش کا جی لیا پہلے انگلش پھر کا، اردو کا؟ پھر اردو کا، پھر ایم ایس آفس کا، دونوں کٹھے ہوئے ہیں اردو اور ایم ایس آفس. مطلب کہ جس کو انگلش فیل ہوگی اس کا بقایا ٹیسٹ ہی نہیں لیا انہوں نے؟ ہاں اس سے باقی نہیں ہوگا، بالکل ایسے ہی. تو یہ 2400 کا مطلب کہ پھر انہوں نے 2-3 دنوں میں ڈیوائڈ کر کے لیا ٹیسٹ؟ ہاں تو 4 دنوں میں لیا. کچھ انہوں نے درمیان میں ریجیکٹ کی تھی 300-400. وہ ریجیکٹ، وہ تو پھر وہ ایک جو کہ کسی کی ایج زیادہ ہوگی یا ڈومیسائل نہیں اٹیچ ہوا ہاں ہوگا، وہ بالکل، اس کا ہاں بھی بالکل، مسئلہ. تھوڑے بہت انہوں نے ریجیکٹ کیے ہیں تو باقی میرا خیال باقی 1700 ہوں گے شاید. چلیں 1500 بھی ہو تو 1500 میں سے ہاں بالکل، 18 سیٹیں بھی فل نہیں ہوئی، بس 16-17 ہوئی. ہاں بالکل اسی طرح ہی ہے. ملتان میں بھی ایسے ہی ہوا ہے. ہاں جی ہاں جی. 22,000 کے ٹوٹل. تو اچھا، نہیں تو کیا بہت مشکل انگلش کا پیرا ہوتا ہے؟ نہیں پیرا تو اب دیکھیں کہ جو ہمارے دیا گیا وہ ٹائپنگ ماسٹر کے اندر سے دیا گیا جو پہلے سے موجود ہے. اچھا، پہلے سے ہی اپنی موجود، طرف سے جو پہلے سے موجود ہے اپنی ورنہ طرف سے کئی انہوں نے دیے تحصیلوں میں مطلب خود بھی ایڈ کرتے ہیں وہ. ہاں تو لیکن وہ اتنا پھر بھی مشکل نہیں ہوتا، سمپل ہی ہوتا ہے وہ. جس کی سپیڈ ہو وہ کر ہی لیتا ہے جی. بالکل یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. جس نے مطلب ابھی شروع کرنا ہے نا ہاں جی. تو اس کے لیے مشکل ہے. اچھا، تو اردو کا کیا ٹیسٹ ہوا پھر آپ کا؟ مطلب کچھ لڑکیاں ویسے ہیں جی وہ سیٹیں دیکھ کے آ رہے ہیں اور کہتے ہیں جی کال یا میسج کرتے ہیں جی ہم نے ابھی اسٹارٹ کرنا ہے. تو ہاں ان کے لیے پھر مشکل ہے تھوڑا سا، ابھی ٹائم لگتا ہے اس کو 40 کو نا. صحیح، بالکل وہ جی، کر تو پریکٹس لیں ہو. گے لیکن جو پہلا ٹیسٹ ہوتا ہے نا وہ تھوڑا سا بندے پہ پریشر بھی ہوتا ہے ادھر. بالکل اب میرا تیسرا تھا میرے تو میری گھر میں اب دیکھیں 50 آ رہی تھی، 50 آتی تھی، ادھر میری 41 آئی ہے انگلش. اچھا اچھا، ویسے ادھر پریشر ہوتا ہے جی بڑا. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. تو اور مطلب کہ اردو کی 42 تھی میری. اچھا، اردو کا کیا کیسے لیا؟ ان پیج پہ ایسے سادہ کو ہاں پیرا دے اردو دیا؟ کا ان پیج پہ انہوں نے نا پیراگراف سامنے ان کا پروجیکٹ پہ LCD بڑی لگی ہوئی تھی. اچھا اچھا، تو انہوں نے وہ جو پیرا تھا ادھر ایسو کروا دیا تھا LCD پہ اور ہمیں کہا تھا کہ اس سے دیکھ کے لکھنا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ سب کا یعنی ایک ہی تھا؟ بالکل وہ سکتا ہے. تو ٹائپنگ ماسٹر جو میں انگلش کا سب کا؟ ٹائپنگ ماسٹر ہوتا ہے وہ بھی تقریباً ایک ہی ہوتا ہے کیونکہ وہ بیچ بنے ہوتے ہیں 20-25 کا، ان کو الگ الگ دیتے ہیں. ٹائپنگ ایک بیچ ماسٹر ہے کا اس کون میں. سا کوئی ایڈیشن کو لیٹسٹ تھا یا پرانا تھا؟ ہے کوئی اندازہ آپ کو؟ نہیں وہی ہے، پرانا ہی 15 کا ہی جو ہے. ہے. ہاں بالکل پرانا ہی ہے. تو ایسے ہی ایکسل اور پاور پوائنٹ کا پھر کیا ٹیسٹ لیا؟ ہاں ورڈ تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی طرف سے پیرا لکھنا ہے، اپنی طرف سے لکھ لیں یا آپ نے وہ مان دے کے ایڈ کرنا ہے اس میں. اچا اچھا، وہ تو رینڈم کلک وہ ہوتا لیں، ہے. ہاں بالکل. تو وہ آپ نے کرنا ہے وہ لیں. تو اس میں آپ نے جو کہہ رہے تھے بولڈ اٹیلک ڈراپ کیپ انڈر لائن مطلب یہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ کو پہلے کوشچن دیا ہوگا کہ جی آپ نے اس طرح سے کرنا نہیں ویسے بتایا تھا انہوں نے کہ آپ نے یہ کام سارے فنکشن فارمیٹنگ کر کے دکھانا. ہاں بالکل، ان کا جو بیسک چیزیں نا آپ نے وہ کر کے دکھانی. اچھا اچھا، یہ تو ورڈ کا ہو گیا. ہاں جی. ایکسل میں انہوں نے وہ جو ہے نا فارمولاز دکھ رہا تھا ورڈ اس کا جو ہے سم کا ملٹیپلیکیشن، میکسیمم، منیمم، ایوریج، اس کا ڈیٹا پہلے آپ نے خود ہی کوئی فیڈ کیا یا مطلب کہ ہاں وہ ڈیٹا ہم نے خود ہی اپنی طرف سے لکھا تھا، ریزلٹ شیٹ تیار کی تھی تو وہ اپنی طرف سے کیا تھا. اچھا اچھا، مطلب یہ بھی انہوں نے کہا جنرل فارمولہ یا اسپیشل انہوں نے کہا جی سم کا لگائیں یا
اب ہمیں بتایا تھا 6-7 فارمولے یہی تو میں نے آپ کو بتایا نا. اچھا اچھا. تو یہی تھے. اس کے بعد 2 پاور پوائنٹ کا اس میں 2 سلائڈ تھی، ان میں ایک اپنی طرف سے آپ نے کچھ ایڈ کرنا، کچھ بھی اچھا لکھنا تھا اپنا نام وغیرہ یا رول نمبر لکھ دیں، صحیح صحیح. اینیمیشن وغیرہ سلائڈ لگانی تھی، اور جو دوسرا ہے اس میں وہ گراف ایڈ کرنا تھا. اچھا وہ انہوں نے کہا ہوا تھا. جی اچھا اب یہ بس آپ کا یہی جو تھا. پاور پوائنٹ ایکسل کا یا ان پیج کا یہ اسی دن ٹیسٹ ہو گیا تھا؟ ہاں یہ اردو والے دن ہوگا. نہیں مطلب کہ انگلش کا ہوا ہے پھر نہیں آئیں گے. ہاں پھر اگلے دن مطلب ایک دن ٹھہر کے انگلش ایک دن جس درمیان کا میں. فیل ہوگا انہوں نے واپس بھیج دیا یا سارے ہاں واپس کیونکہ وہ چلے بھی گئے؟ کیونکہ میری جو نمبر تھا، میرا رول نمبر تھا، وہ دوسرے دن تھا. ابھی 4 دن ٹیسٹ ہونے تھے، ٹھیک ہے تو وہ مجھے تو ٹائم 2 دن مل گیا تھا درمیان میں. لیکن بدل پہلے ایک دفعہ انگلش کا لیا ہے، پھر جس کا انگلش کا پاس ہوا ہے اس کو باقی ٹیسٹوں کے لیے بلایا. ہاں اسی کا ہوا ہے. صحیح ہوگا صحیح ہوگا. تو بھائی ایسے انٹرویو کا بھی کچھ بتائیں گے کہ انٹرویو میں کس طرح سے کیا پوچھتے ہیں؟ ہاں ہاں اس میں وہ نا ہوتا ہے پینل ہوتا ہے، ایک ریونیو کا بندہ ہوتا ہے، اچھا اچھا. اور یا وہ تحصیلدار ہوتا ہے کہ دوسرے ڈسٹرکٹ سے. جی جی ایک ڈپٹی ہوتی ہے محکمہ ایجوکیشن کی لیڈیز، بالکل بالکل. تو ایک ایک خود ہوتا ہے. یہ تو پھر بھی کچھ بندہ کو جس طرح ایجوکیشن یا کوئی یہ تو تحصیل کے حساب سے فرق بھی ہو سکتا ہے کسی اور. ہاں تو اس میں وہ یہی ہے کہ آپ کی لاسٹ ڈگری ہے جو اس کے متعلق کو ایکسٹینڈ سکتے ہیں. لاسٹ ڈگری کے جو سبجیکٹ ہوتے ہیں نا، صحیح ہے صحیح ہے. 2-3 کوشچن اس سے کرتے ہیں. اس کے بعد وہ جو محکمہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے سوال بھی پوچھتے ہیں کوئی پٹواری کی جاب کے حوالے سے؟ ہاں اس کے والے سے 2-3 کرتے ہیں. اسے وہ پھر مائنڈ چیک کرتے ہیں بندے کا، جو مائنڈ ہے وہ کریمنل مائنڈ کا تو نہیں ہے. نہیں وہ کوئی جس طرح کوئی گرداوری ہے یا کوئی یہ ڈیفینیشن ہے یا نہیں یار نہیں ایسا تو نہیں ہم سے پوچھا انہوں نے. اچھا اچھا. جی تو اس کے بعد وہ پاک اسٹڈی کے متعلق کا کوشچن تھا، یا پاکستان کی تحریک کے متعلق جو ہے صحیح ہوگا صحیح وہ ہوگا. کرنٹ افیئر، اور جو اسلامک اسٹڈیز میں انہوں نے کلوت نازلہ. کو آپ میں سے ایسا بھی تھا کہ انہوں نے انٹرویو میں ریجیکٹ ہی کر دیا ہوگا جی یہ نہیں نہیں آتا؟ کوئی نہیں کیا، کوئی نہیں وہ کیا. سارے ہی ہو گئے. ہاں وہ سارے تو ٹھیک ہے. اب وہ پیچھے نہیں آئے، مطلب بندے پورے تھے، اب پیچھے خالی تھی، بندے کم تھے. صحیح. آپ لوگوں نے اب آفس وغیرہ جوائن کر لیا ہوا؟ ہاں جی ہم نے جوائننگ ہوگی، ہماری تقریباً 10 دن ہو گئے. تو کس طرح کا کام دے رہے ہیں تو آگے؟ ٹریننگ ہوگی. ہاں ٹریننگ ہوگی. ٹریننگ آپ لوگوں کی اے آر سی جو راضی سینٹر بنے ادھر کروائیں گے؟ ٹریننگ نہیں، ٹریننگ لاہور ہوگی کہہ رہے ہیں. اچھا چلیں یہ تو پھر جی ساتھ ساتھ ہی پتہ چلے گا. اچھا ہاں اصل وہ میں ٹریننگ کے بعد پھر ڈیوٹیز جو انہوں نے سینٹر وغیرہ بنائے ہیں ان میں لگائیں گے. باقی یہ ہے کہ 100% جو میرٹ سے ہو رہا ہے کام، سفارش مطلب ایسا کوئی چکر نہیں ہے اس میں. میں تو بھائی خود یہی مانتا ہوں کہ یہ سیٹیں جی نا ساری کیونکہ اس کے علاوہ نا ٹائپنگ وغیرہ کے علاوہ آپ کے ایجوکیشن پہ ہی نمبر بڑے، جس کے نمبر تھوڑے ہاں ہیں بالکل. اس ہاں نے بالکل. کہاں سے آگے آ جانا، وہ ٹائپنگ پاس بھی کر ہاں لے تو. ہاں بالکل. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. اصل جو ہے اب ادھر ایم ایس سی ایم فل والے بھی لڑکے اپلائی کر رہے ہیں، ان کی ٹائپنگ نہیں کلیئر ہوئی. ہوں تو اس میں اب ہمارے ادھر لڑکے تقریباً 5-6 لڑکے اسٹینو تھے، صحیح ہے تو اسٹینو کو انہوں نے کورس کیا ہوا تھا. صحیح صحیح. تو وہ تھے تو وہ لے گئے. صحیح. باقی جو وہ ہے کہ بندہ جو ہے جس نے پہلے کی ہوئی ہے نا تقریباً 4-5 منتھ ہی لگا لیں چلو. اچھا وہ تو وہ آپ بندہ کی اسی لیے کلیئر کر جیسا آپ سکتا بتا رہے نا کہ آپ کی 60 سپیڈ تھی تو ادھر 40-41 نکلی ہے. میری 50 تھی گھر میں. اچھا جی گھر میں آپ ٹائپنگ ماسٹر پہ پریکٹس کر رہے تھے؟ ہاں ٹائپنگ ماسٹر میں سمپل. ویسے ہی میں جب فارغ ہوتا تھا ڈیلی دیا، کبھی کبھی وہ 5-10 منٹ میں نے وہ ہو جائے نا لگا لینا ہے بعد میں. اور کچھ اس کے بعد جو ان پیج ہے، ان پیج میں جو ہے نا کوئی بھی بک لے کے میں ان پیج پہ ٹائپ کرتا رہتا تھا. اچھا کوئی انگلش میں کوئی 1-2%، 10% بھی ریلیکسیشن نہیں دی کہ کسی کو 35 آئی ہوتی؟ بالکل نہیں، انگلش تو لازمی ہے. اردو میں چلو پھر بھی وہ اگر ان کے پاس بندے کم ہو نا پھر وہ تھوڑی بہت دے دیتے ہیں. صحیح ہے. اچھا اگر اچھا لیکن اردو میں بھی یعنی ایسا ہوا ہے کہ 25 ہی نکلی ہے لڑکوں کی نا. جو صحیح ہے. انگلش کی جتنی لڑکوں کی ہوتی ہے وہ اردو کی لازمی ان کی ہوتی ہے. ہاں بعض جی وہ اوقات اکثر کر ہوتا لیتے ہے ہیں. کوئی ایک آدمی. اچھا ایک اور چیز جو یہ ایکسل پاور پوائنٹ وغیرہ یہ موقع پہ انہوں نے چیک کیسے، وہ ہر کوئی جو ایگزامینر وغیرہ کو جو بھی کھڑا تھا
وہ ہر کسی کے پاس جی انہوں نے فائلیں لے کے پرنٹ لیے تھے ہمارے، پرنٹ لے کے انہوں نے جو ہے نا اس میں ہمارے سائن وغیرہ کروائے ہیں. یہ انگلش کے بھی، اردو کے بھی، اور ایکسل پاور پوائنٹ کے بھی؟ ہاں بالکل، ہر چیز کا انہوں نے پرنٹ لیا ہمارا. اچھا اچھا. انگلش ٹائپنگ کا بھی، اردو ٹائپنگ کا بھی، ایم ایس آفس کا بھی. ہر بندے کا، چاہے پاس تھا چاہے فیل تھا؟ جی بالکل بالکل، ہر بندے کا، جو جس کا ٹیسٹ فیل بھی انگلش کا ہوا سب کا لیا انہوں نے. اس کے پاس ریکارڈ ہے. تو بندہ کل کہے نا بھائی میری اتنی ایسی نے بلایا نہیں مجھے. صحیح ہو گیا، صحیح ہو گیا. جی تو باقی وہ کہہ رہے ہیں جو سلیکٹ ہوئے ہیں جب آپ ٹریننگ کے لیے جائیں گے تو آپ کا ریکارڈ ادھر جائے گا ہی. ہاں جی، وہ تو محکمہ جو اپنے کاغذی ریکارڈ وہ رکھیں گے، ہر جگہ رکھیں گے. ہاں بالکل. صحیح ہو گیا، صحیح ہو گیا. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. جی جی، تھینک یو بھائی، تھینک یو، سو نائس آف یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی عثمان بات کر رہا ہوں. یار ایسے کسی نے آپ کا نمبر دیا تھا، کوئی پٹواری کی سیٹ کی کوئی انفارمیشن مل سکتی بھائی؟ آپ نے ٹیسٹ وغیرہ دیا ہوا ہے؟ جی پوچھیں. آپ کا پاس ہوا ہے نا؟ جی پاس ہو گیا میرا. یار میرا یوٹیوب چینل ہے اصل میں اس کے لیے انفارمیشن لے رہا ہوں، مطلب کہ تھوڑا سا ویسے کہ ٹائپنگ ٹیسٹ کے حوالے سے پوچھنا تھا کہ کس طرح کا ہوا ہے. اچھا، تو اس کے لیے نا یہ ہوتا ہے کہ ان کا نا اپنا ایک سافٹ ویئر بنا ہوا ہوتا ہے. تو اس میں جو ہے نا ایک یوں سمجھ لیں کہ بھی ہائی اسکل کی ویب سائٹ کو کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں کوئی نہیں وہ نہیں ہے، وہ ویب سائٹ یوز نہیں ہوئی کیونکہ شاید کہیں اور یوز ہوئی ہے، لیکن جو ہمارا ضلع ہے نا ہاں جی اس میں جو ہے نا انہوں نے اپنا ایک سافٹ ویئر بنایا تھا خود سے. اچھا. تو وہ مطلب یہ کہ بھی ویب بیس تھا لیکن وہ آف لائن مطلب وہ بھی یہ ٹائپنگ ماسٹر نہیں کوئی اور ہی چیز تھی یعنی کہ؟ جی یہ ان کا اپنا ہی کوئی لوکل بنا ہوا تھا. یہ تھوڑا مطلب زیادہ ٹف تھا ایز کمپیئر ٹو جو دوسرے ہم سورسز یوز کر رہے ہوتے ہیں. صحیح. اس کے حوالے سے ہاں وہ بھی مطلب کہ آپ کے لیے بھی نئی چیز ہی ہوگی، ورنہ عام لوگ تو جو پریکٹس کر رہے ہیں ٹائپنگ ماسٹر پہ کر رہے ہیں یا کوئی ایسے ورڈ وغیرہ پہ. جی جو لودھرا ضلع ہے نا اس میں نا ٹائپنگ ماسٹر یوز ہوا، لیکن یہاں نا یہ انہوں نے نا اپنا کوئی بنایا ہوا تھا. وہی میں یہ انگلش اردو سارا ہی پوچھنے لگا تھا. ہاں جی وہ اردو بھی تھا اور انگلش دونوں مطلب یہ کہ تھا. اس میں پہلے آپ اپنا جو آپ کا رول نمبر ہے وہ لکھتے ہو، پھر اپنا نیم، اس کے بعد پھر CNIC نمبر. انگلش اردو اور یہ باقی پروفیشنسی کا ٹیسٹ ایک ہی دن ہوا یا مطلب کہ جس کا انگلش کا پاس ہوا پھر ان کو انہوں نے بعد میں دوبارہ بلایا؟ پھر نہیں، ایک ہی دن ہوا ہے، 5 منٹ کا تھا. ٹھیک ہے، تو اس طرح ہوا ہے. پہلے انگلش کا ہوا ہے، وہ تو مجھے یاد نہیں کہ انگلش میں ہم نے کیا لکھا ہے، لیکن وہ بھی مطلب یہ کہ تقریباً یوں کہہ لیں کہ 1000 ورڈز کا نا ایک پورا مطلب وہ تھا پیراگراف. تو جس کا انگلش کا پاس ہوا اس کو آگے پھر کنٹینیو کرایا یا سب کا ہی آگے اردو کا بھی ٹیسٹ لیا سب کا ہی؟ نہیں، دونوں کا ہوا ہے، دونوں سائڈز کا ہوا ہے. لیکن یہ کہ جب ذرا ایک فیل ہو گیا تو پھر دوسرے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے دونوں کا لیا ہے. چاہے کسی کا جتنی مرضی سپیڈ آ رہی ہو دونوں ٹیسٹ لیے انہوں نے؟ ہاں انہوں نے دونوں کا ٹیسٹ لیا. پھر ظاہر جو جس میں ایک فیل ہو رہا ہے تو ان کو نہ وہ پھر اسٹک آف کرتے گئے اس میں سے. اچھا. انگلش میں کوئی رعایت روت دے رہے تھے کہ کسی کے 40 کی بجائے 38 آ گئی، 39 آ گئی، 35 آ گئی، کوئی رعایت دی کسی؟ نہیں، یہاں پہ نہیں ہوا اس طرح کا، یہاں پہ کوئی سی نہیں ہوا. موسٹلی جو ہے نا وہ انگلش میں سارے پاس کر رہے تھے موسٹلی، یا مطلب یوں کہہ لیں کہ بھی 35 سے ابو جا رہے تھے بچے زیادہ تر. لیکن جو اردو ہے نا اس میں جو ہے نا وہ زیادہ مسئلہ بن رہا تھا. وہ میکسیمم 10 15 17 یہاں تک جا رہے تھے. اس میں جو ہے نا مطلب 800 ایپلیکینٹس تھے اور اس میں سے ہم صرف 3 پاس ہوئے ہیں، اردو انگلش ملا کے. جی اردو انگلش ملا کے. اور یوں کہہ لیں کہ کچھ دوسری تحصیلوں کے بھی بچے تھے لیکن وہ پھر اپنی تحصیلوں میں نا ایلوکیٹ ہو گئے تو وہ وہاں چلے گئے. باقی صرف 3 جو ہے نا وہ ہم رہ گئے. لیکن یہ ٹرانسفر ہو گیا؟ ہاں نہیں ٹرانسفر نہیں ہوا. وہ نا یہاں پہ نا آپ کو یہ سہولت ہوتی ہے کہ ضلع میں رہتے ہوئے آپ کسی بھی تحصیل میں اپلائی کر سکتے ہو. تو یہ سین تھا یہاں پہ. کئی ڈسٹرکٹ کا ایڈ آ رہا ہے تو اس میں انہوں نے یہ آسانی نہیں رکھی، انہوں نے تو ایسا رکھا ہوا کہ صرف اپنی تحصیل پہ اپلائی کر سکتے ہیں، اپنے ضلع کی دوسری تحصیل پہ بھی نہیں کر سکتے. ہاں جی اس طرح ہے، اس طرح بھی ہے. کچھ کر رہے ہیں کچھ نہیں کر رہے، وہ آپ کر سکتے ہیں. اچھا. تو اور اردو کا سادہ ان پیج پہ لکھوایا انہوں نے؟ نہیں وہ بھی انہی کا اپنا سافٹ ویئر تھا، اسی میں ہی انہوں نے سارا پرووائڈ. ہاں اس پہ یہ میں بتا دیتا ہوں، وہ نا انہوں نے نا عمران خان کی جو پرسنالٹی پیج ہے نا وہ ایک ایسے لکھا ہوا تھا، اس کو ہم نے ٹائپ کرنا تھا. وہ آپ لوگوں کو کیا قصہ پیج فوٹو اسٹیٹ دے دیا کہ اس کو دیکھ کے لکھے؟ نہیں جس طرح یہ ہوتا ہے نا آپ کا جو ٹائپنگ ماسٹر ہوتا ہے
کہ کیا اوپر ہوتا وہ ہے کہ پیرا لکھا تھا آپ نے، پیراگراف وہیں لکھا نیچے ہوتا ہے، آپ کا ٹائپ ہو رہا تھا ہاں اسکرین نیچے کے اوپر؟ ہمارا ٹائپ ہو رہا ہوتا ہے. یہ تھا ویسے ہو بہو وہی، لیکن یہ ہے کہ بھی انہوں نے نا ڈیفیکلٹی لیول تھوڑا زیادہ رکھا ہوا تھا اس کا. سب کا ایک ہی انگلش کا پیرا تھا اور ایک ہی اردو کا، ایک جیسا ہی؟ بالکل بالکل یہ ایسے ہی تھا. اچھا، تو اور ایکسل کا یا پاور پوائنٹ کا کیا ٹیسٹ ہوا ہے؟ ایکسل اور پاور پوائنٹ کا وہ لیا انہوں نے پھر ایک ویک بعد لیا انہوں نے. تو ٹھیک. ایکسل کا یوں کہہ لے کہ اس میں نا انہوں نے آپ کو ایک پیپر دیا، اس پیپر کے اوپر جو ہے نا انہوں نے ایک ٹیبل بنائی ہوئی تھی اور 2 روز دی ہوئی تھی ہمیں، ٹھیک ہے، اور ان دونوں کو ہمیں ایڈ کرنا تھا، ڈیوائڈ کرنا تھا، ملٹی پلائی، اور آئی تھنک پرسنٹیج بھی تھا اس میں. ہاں صحیح ہے، پرسنٹیج نکالنی تھی ہمیں بس. صحیح صحیح صحیح. اور جو پاور پوائنٹ ہے اس کا جو ہے نا انہوں نے سمپل یہ پوچھا ہوا تھا کہ بھی 3 سلائیڈز آپ نے بنانی ہے. پہلی اچھا سلائیڈ کا آپ نے کلر چینج کر کے دکھانا ہے، دوسرا آپ نے یہ کرنا ہے کہ فونٹ سائز ہے وہ چینج کرنا ہے، اور فونٹ سٹائل چینج کر کے دکھانا ہے. جی جی. دوسری سلائیڈ پہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے نا جو کوئی پکچرز وغیرہ جو ہے نا وہ کمپیوٹر سے نا یہاں پہ اس کو ڈراپ صحیح ڈاؤن کر ہوگا، کے. صحیح ہوگا. تیسرا جو ہے نا وہ بھی ویسے ہی تھا جس سے میں نے آپ کو پہلی سلائیڈ بتائی ہے، ویسے ہی تھا سمپل. اچھا اچھا. اب مطلب کہ باقی تحصیلوں میں ہو رہا ہے کہ نا جو بھی ٹائپنگ ٹیسٹ کا کوئی بھی انگلش کا اردو کا اس پہ پھر پرنٹ نکال کے سائن لیتے تھے، تو یہاں پہ بھی ایسی سائن لی ہیں؟ ہاں جی ہاں جی ایسا ہی ہوا ہے، سائن لیا ہے ہم سے. اور جو ہماری حاضری ہوتی ہے اس پہ بھی انہوں نے ہم سے ہی لکھوایا کہ ابھی آپ کے اگر 40 بن رہے ہیں تو یہ 40 آپ خود ٹائپ کرو اور آگے سائن بھی کر دو. تو یہ بھی ہوا ہے. اچھا، مطلب جتنی جس کی سپیڈ آئی اس نے ہاتھ سے پہلے لکھی ہے کہ میری اتنی سپیڈ آئی ہے. جی جی وہ خود انہوں نے کیا. اس میں لکھا ہوا تھا نا آپ کی ایڈ میں کہ بھئی ہاں آپ اپنا کی بورڈ نہیں لا سکتے، ہاں اپنا تو نہیں لا لیکن سکتے بالکل. ہاں بچے جو ہے نا وہ لے کے آئے ہوئے تھے اور وہ ایون کے لیبس میں بھی لے کے گئے تھے. لیکن صحیح وہ یہ ہے نا کہ کیونکہ سسٹم وہاں پہ نا بالکل ایڈجسٹ ہوئے پڑے ہوتے ہیں، وہ صحیح. پھر پہلے اپنا اتاریں پھر آپ کا لگائیں، تو وہ ہاں انہوں نے پھر اس طرح یوز نہیں کرنے دیا ہمیں. صحیح ہوگا. اچھا، اسی طرح انٹرویو کس طرح کا ہوا آپ کا؟ انٹرویو میں کیا پوچھتے تھے؟ اب یوں دیکھ لیں کہ بھی ہماری 17 سیٹیں تھیں اور ہم 3 بندے تھے تو انہوں نے ہمیں ایلوکیٹ کرنا ہی کرنا تھا. آپ لوگ تو 3 بندے صرف پاس ہوئے؟ ہاں جی 17 میں سے ہم صرف 3 بندے پاس ہوئے. باقیوں کا ٹائپنگ ہی نہیں پاس ہوا، ٹائپنگ ٹیسٹ؟ ہاں جی ٹائپنگ پاس نہیں ہوا بس. انٹرویو میں کون 4-5 بندے پینل تھا یا کوئی ایک آدھا بندہ ہی تھا؟ ہاں جی پینل تھا، یوں کہہ لیں کہ ایک ہمارے تحصیلدار صاحب تھے، ایک اے سی صاحب تھے، اور صحیح ایک جو ہے نا وہ کوئی ان نون بندہ تھا وہ ملک. صحیح صحیح. باقی انہوں نے ہمارے ڈاکومنٹس چیک کیے اور یوں ہے کہ بھی مارکس ہم سے پوچھے کہ بھی حالانکہ وہ ڈاکومنٹ کے اوپر سارا کو لکھا تو ہوتا ہے، پھر بھی جو ہے نا انہوں نے ہم بس وہ سے ایک بار آپ سے بات چیت کر کے دیکھتے ہیں کہ بندہ صحیح بھی ہے یا نہیں، کو ہاں بول جی، اور سکتے پھر ہیں. یہی کوشچن کیا کہ آپ جو ہے نا مطلب پٹواری مطلب کیا پرائز ہوتے ہیں اس کے، صحیح سمپل ایک یہ کوشچن کیا ہوگا. صحیح صحیح صحیح. اور ایسی کوئی پٹواری کی ڈیفینیشن نہیں پوچھی، کوئی مشکل ہاں جی قسم ہاں کی جی کوئی گردابری وغیرہ نہیں پوچھی؟ ہاں جی اور کچھ نہیں پوچھا، پر ایک فرق تھا. اب شجاباد سے پتہ چلا کہ اس نے بڑے ٹف کوشچنس کیے ہیں. آپ تو لوگوں کی مطلب تحصیل پہ اندازاً کتنے لوگوں نے اپلائی کیا ہوگا؟ مطلب مجھے تو اس بات پہ حیرت ہو میں رہی نے تھی. آپ کو بتایا نا کہ وہ تقریباً 800 بندہ تھا، ٹھیک ہے 800 800 میں سے بندہ تھا. مطلب ہاں 17 پاس ہوا، وہ آپ کی تحصیل میں پھر بھی مطلب کہ 3 بندے سلیکٹ ہوئے صرف. ہاں جی صحیح اور ہوگا. 800 جیسے ہماری اپلیکیشن تھی ان میں سے تقریباً 200-300 آلریڈی ریجیکٹڈ تھا. ریجیکٹڈ اس بیس پہ کہ ان کے ڈاکومنٹس جو ہے نا وہ صحیح نہیں تھے. صحیح ہوگا صحیح ہوگا صحیح ہوگا. بھائی بہت شکریہ آپ سے بات کرنے کا، نا مزہ بھی بڑا ہے، آپ نے کافی ہیلپنگ طریقے سے بات کی. خیر ہے جناب، کوئی مسئلہ ہاں نہیں. آپ پھر کچھ بھی پوچھیں تو آپ بے شک پوچھ لیجیے. چلیں بھائی، بہت شکریہ شکریہ. بہت ہی جناب، جی اللہ حافظ. اللہ حافظ.